کہتے تھے کہ بچے ہونے کے بعد میاں بیوی کتنا عرصے کے بعد آپس میں مل سکتے ہیں؟ میرا بھائی جب خون نفاس کا بند ہو جائے۔ یہ جو ہمارے ملک میں مسئلہ ہے نا چلا چلا چلی اس دن چلی، یہ بالکل جاہلوں والی بات ہے۔ اگر عورت کا ولادت کے بعد دو دن میں بھی خون بند ہو جائے، صاف ہو جائے، پاک ہے، نماز پڑھے، خاون سے ملے، جو کچھ مرضی ہے کرے، وہ 40 دن کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر خون آ رہا ہے آ رہا ہے آ رہا ہے رکتا نہیں ہے، اب 40 دن تک دیکھیں گے، 40 دن کے بعد بھی نہیں رکا تو بیماری استحاضہ ہے، پھر بھی وہ نماز پڑھے گی، غسل کرے گی، سب کچھ کرے گی۔ لیکن اگر خون بند ہو جائے، آج کل تو جدید ٹیکنیک ہے نا ولادت کی، وہ فوراً انجیکشن دے دیتے ہیں اور 2 دن کے اندر پاک ہو جاتی، پاک ہو جائے تو بس پاک ہو گئی۔